अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू बृहन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग MCGM वर्चुअल क्लासरूम में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है। और जैसे कि आपको पता है कि स्कूल्स हमारे फिलवक्त बंद है, लेकिन तालीम का सिलसिला रुका नहीं है, थमा नहीं है। और जो है हम आपके सामने रोज़ बरोज़ जो है नए नए लेक्चर्स के साथ जो है हाजिर होते हैं। तो वैसे ही आज का हमारा एक नया इंटरेस्टिंग सेशन लेकर हम आए हैं आपके साथ, और मैं हूँ आपकी मौलमा शेख ज़रीन सबा। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के सेशन की। तो अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो। हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है और मुझे उम्मीद है आप तमाम खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस को बाकायदगी से देख रहे होंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि आगे भी आपको इस तरह की वीडियोस देखने के लिए मिलें तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद प्रेस द बेल आइकन टू गेट ऑल द नोटिफिकेशंस। तो चलिए देखते हैं हमारा आज का टॉपिक। आज का हमारा टॉपिक है मुताद्दी अमराज और उनकी रोकथाम, इन्फेक्शियस डिसीजेज एंड देन प्रिवेंशन, और ये इसका पार्ट 3 है। पार्ट 1 पार्ट 2 हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, आप वहां से उसे देख सकते हैं। जमात पंजुम के लिए मज़मून है माहौल का मुताला, और मैं हूं आपकी मौलमा ज़रीन सबा फ्रॉम MCGM वर्चुअल क्लासरूम मुंबई। तो बच्चों, स्कूल बंद है लेकिन तालीम का सिलसिला जारी व सारी रहे, इसलिए हम हर रोज़ एक नए वीडियो के साथ आपसे मुलाकात करते हैं। आपको याद होगा हमने लास्ट वीडियो में देखे कि कीड़ों के ज़रिए अमराज का फैलाव किस तरह से होता है, किस तरह से मच्छर और पिस्सू के ज़रिए बीमारियां एक शख्स से दूसरे शख्स में मुंतकिल होती हैं। उसके बाद हमने देखे कि लम्स के ज़रिए बीमारियां, डायरेक्ट कांटेक्ट की वजह से बीमारियां किस तरह से एक शख्स से दूसरे शख्स में फैलती। फिर हमने देखे मर्ज की वबा, यानी किसी मकाम पर कई लोग अगर एक ही वक्त में किसी मुतअद्दी मर्ज में मुब्तला हो जाते हैं तो उसे ही मर्ज की वबा कहते हैं। और मैंने आपको फिर कोरोना वायरस के बारे में, इस बीमारी के बारे में भी मालूमात दी, क्योंकि इस वक्त जिस वजह से हम अपने घरों में बैठे हैं, आपके स्कूल्स बंद हैं, आप हमारे ऑनलाइन लेक्चर देख रहे हैं, इसकी वजह ऐसी ही एक बीमारी की वबा है जो कि कोरोना वायरस है या कोविड-19 जिसे हम कह रहे हैं। तो इसके बारे में भी हमने लास्ट वीडियो में मालूमात हासिल की। तो चलिए आज इससे आगे देखते हैं। अब ये तो हमने देख लिए कि बीमारियां किस तरह से फैल रही हैं। हमने पहले वीडियो में देखे कि हवा के ज़रिए बीमारियां फैलती हैं, पानी के ज़रिए फैलती हैं, ग़िज़ा के ज़रिए फैलती हैं। उसके बाद वाले वीडियो में हमने देखे कि कीड़ों के ज़रिए बीमारियां फैलती है, लम्स के ज़रिए बीमारियां फैलती हैं। तो हमें ये तो पता चल गया कि बीमारियां फैलती कैसे हैं, लेकिन अब हम इसकी रोकथाम कैसे कर सकते हैं वो देखते हैं। अमराज से महफूज रहने के लिए की गई तदाबीर को ही अमराज की रोकथाम कहते हैं या डिसीज प्रिवेंशन कहा जाता है। तो प्रिवेंशन ऑफ डिसीजेस, किस तरह से हम बीमारियों से महफूज रह सकते हैं। तो सबसे पहला तरीका कि अपने घर को और अपने अतराफ को साफ सुथरा रखिए। घर में और घर के बाहर अगर मच्छर कीड़े मकोड़े ज़्यादा हो तो आपको जो है इंसेक्टिसाइड्स यूज़ करने चाहिए, कीड़ा मार दवाओं का इस्तेमाल करना चाहिए। पानी को हमेशा उबाल कर और छान कर पीना चाहिए। घर में आते वक्त और घर से बाहर जाते वक्त हमेशा अपने हाथ मुंह अच्छी तरह से धोएं। खाने को हमेशा ढक कर रखें। खाना हमेशा ढका हुआ खाना खाएं और जो है सेहतमंद ग़िज़ा खाएं। अगर घर में कोई शख्स बीमार हो तो उस शख्स के अतराफ हमेशा बीमारी का ख्याल रखें। सुबह के वक्त सैर के लिए ज़रूर निकले, क्योंकि सुबह की जो हवा होती है और सूरज की रोशनी हमारे लिए फ़ायदेमंद होती है। अपने आप को, अपने जिस्म को साफ़ रखें, रोज़ाना नहाएं, बालों में तेल लगाएं, अपने दांतों को ब्रश करें। अपने बच्चों को हमेशा प्रॉपर वैक्सीनेशन दें। 5 साल की उम्र तक के बच्चों को मुख्तलिफ़ किस्म के टीके दिए जाते हैं, तो हमेशा उन्हें वैक्सीनेशन दी जाए। अगर आप बीमार हैं तो घर पे ही इलाज करने की बजाय डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं। और अगर आपको डॉक्टर ने किसी तरह के टेस्ट वगैरह करने के लिए कहा है तो एक अच्छी लेबोरेटरी से ही टेस्ट करवाएं।
इसके अलावा जब भी आप घर से बाहर निकले तो अपने साथ रुमाल ज़रूर रखिए, ताकि आपको छींकते खांसते वक्त उसकी मदद लेने की ज़रूरत हो सकती है। इसके अलावा तंबाकू, सिगरेट, बीड़ी, हुक्का, गुटखा, इन तमाम चीज़ों से बचने की कोशिश की जाए। कहीं पर भी खुले में ना थूकें, क्योंकि इसकी वजह से बहुत ज़्यादा जरासीम फैल सकते हैं। तो ये कुछ एक कॉमन प्रिवेंशन ऑफ डिसीजेस थे। इसके अलावा हम और क्या कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। पानी को उबालकर पिया जाए। पानी के ज़रिए होने वाले अमराज से महफूज रहने के लिए पीने के पानी को जरासीम से पाक किया जाता है। छोटे गांव में पाए जाने वाले पानी के अवामी ज़राए को ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल करके जरासीम से पाक किया जाता है। गैस्ट्रो या यरकान की वबा फैलने पर पानी को जोश देकर उसको पीने की सलाह दी जाती है। तो देखिए, पानी जब भी आप लें तो पानी को हमेशा उबालकर और छानकर पिएं। अगर आपके घर में वाटर फिल्टर्स मौजूद हैं तो उसमें पानी को फ़िल्टर ज़रूर करें। अगर वाटर फिल्टर नहीं है तो आप एक कपड़े की मदद से उसे छान भी सकते हैं। और इस तरह से स्टॉप माइक्रोब्स, ट्रीट योर वाटर, और इस तरह से आप खुर्दबीनी, जरासीम से अपने पानी को बचा सकते हैं और आपको एक साफ सुथरा पानी जो है पीने मिल सकता है। ठहरे हुए पानी में मच्छरों की अफजाइश ना हो, इसलिए जहाँ तक मुमकिन हो सके इस बात का ख्याल रखें कि पानी जो है कहीं पर भी ठहरा हुआ ना रहे। अगर ये मुमकिन ना हो तो कीड़े मार दवाओं का इस्तेमाल करें, जिससे मलेरिया पर काबू पाया जा सकता है। देखिए, अक्सर हम देखते हैं कि सड़क के किनारे कुछ टूटे फूटे बर्तन या कुछ टूटी हुई गाड़ियाँ होती है या कीचड़ होते हैं और उसमें मच्छर पनप रहे होते हैं। तो इस तरह से बीमारियां फैल सकती हैं। ऐसे पानी को कहीं भी जमा करके नहीं रखना चाहिए, और अगर किसी वजह से इस तरह से पानी कहीं जमा हो जाता है तो उस पर कीड़ा मार दवाओं का छिड़काव करना चाहिए। देखिए, ट्यूबरक्लोसिस या टीबी जिसे कहते हैं, तो इसके मुतादी मर्ज से मुतासरा मरीज को खुली जगह पर रखा जाता है। अस्पताल में भी मुतादी अमराज से मुतासरा मरीजों का हिस्सा मखसूस होता है, यानी हॉस्पिटल्स में भी जो कुछ लोग ऐसी बीमारी में मुब्तला होते हैं, जो बीमारियां एक शख्स से दूसरे शख्स को लाहक हो सकती हैं, तो ऐसे लोगों को एक अलहदा हॉस्पिटल के वार्ड में रखा जाता है। सबके दरमियान में उन्हें नहीं रखा जाता, वरना दूसरे लोग भी उस बीमारी में मुब्तला हो सकते हैं। मरीज के बर्तन, कपड़े जराशीम कुछ दवा से धोए जाते हैं। दिक के मरीज का थूक, क्योंकि जो टीबी का मरीज है उसका जो थूक होता है उसमें भी वायरसेस होते हैं, तो उसके थूक को एक बर्तन में जमा किया जाता है और इस पर फिनाइल जैसी जरासीम कुछ दवा छिड़की जाती है, और इस तदबीर से मर्ज के फैलाव से बचा जा सकता है। वरना वो शख्स अगर कहीं पर भी थूकता है या वॉश बेसिन में भी थूकता है तो वो गंदे पानी के ज़रिए उसके जरासीम जो है ड्रेनेज सिस्टम में चले जाएंगे और वहाँ से वो फैल सकते हैं। और मज़ीद इसीलिए जो टीबी के मरीज़ होते हैं उनके थूक को भी एक बर्तन में जमा किया जाता है और उस पर जरासीम कुछ दवा मारी जाती है ताकि उसका खात्मा हो सके। हवा के ज़रिए फैलने वाले अमराज से बचने के लिए खांसते और छींकते वक्त मुंह पर रुमाल रखें, जैसे कि कोरोना वायरस। खुली जगहों पर थूकने से जो है परहेज करना चाहिए। ऐसे मरीज के करीब रहना पड़े तो नाक और मुंह को ढकने के लिए हमें मास्क का इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे कि आज जो है हम मास्क का इस्तेमाल कर रहे हैं कि हम मास्क के बगैर घर के बाहर भी नहीं जाते। और बीमारी से बचने का मर्ज की रोकथाम का सबसे पहला तरीका है टीका अंदाजी या वैक्सीनेशन। जब जिस्म में किसी मर्ज के जरासीम दाखिल होते हैं तो हमारा जिस्म उस मर्ज के खिलाफ लड़ता है, यानी मर्ज की मुदाफ़ियत करता है। इसलिए कई बार जिस्म में मर्ज के जरासीम दाखिल होने पर भी इंसान मर्ज में मुब्तला नहीं होता। देखिए, हम आजकल देख रहे हैं कि कुछ लोग जो है बहुत जल्द कोरोना वायरस की बीमारी में मुब्तला हो जा रहे हैं, जबकि हम देखते हैं कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बाहर आ रहे हैं, जा रहे हैं, घूम फिर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो बीमारी में मुब्तला नहीं होते हैं ना। और हम अक्सर इस तरह की बातें सुनने मिल रही हैं कि देखो उसको तो इतना घूम रहा फिर रहा है फिर भी वो बीमार नहीं हो रहा। तो ऐसा इसलिए है क्योंकि बहुत सारे लोगों का जो की कुव्वत मुदाफ़अत होती है वो बहुत ज़्यादा होती है।
یعنی اللہ تعالیٰ نے آلریڈی آپ کے جسم میں ایک ایسا سسٹم فٹ کیا ہے کہ اگر آپ کے جسم میں کوئی نئی بیماری کے جراثیم داخل ہوتے ہیں تو آپ کا جسم جو ہے اس سے لڑتا ہے، اس جراثیم سے لڑتا ہے، اور اگر وہاں پر آپ کا جسم اس جراثیم سے لڑنے میں کامیاب ہو گیا تو آپ اس بیماری میں مبتلا نہیں ہوتے. یعنی اگر آپ کے جسم میں وہ جراثیم داخل بھی ہو گیا ہے تو بھی آپ بیمار نہیں ہوتے. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی قوت مدافعت جو ہوتی ہے یا ان کا امیون سسٹم جسے ہم کہتے ہیں وہ کمزور ہوتا ہے، اور وہ جراثیم اگر ان کے جسم میں داخل ہو جائے تو وہ فوراً بیمار پڑ جاتے ہیں. تو مرض کی روک تھام کے لیے ٹیکہ اندازی کی جاتی ہے. ٹیکے کی وجہ سے مخصوص مرض کے خلاف قوت مدافعت میں اضافہ کیا جاتا ہے. یعنی آپ کا امیون سسٹم کو جو ٹیکہ ہے یا ویکسین ہے وہ بوسٹ کرتا ہے. پیدائش کے فوراً بعد جو ہے نومولود بچے کو، یعنی جو چھوٹے سے بچے ہوتے ہیں ان کو دق کی روک تھام کا ٹیکہ دیا جاتا ہے، یعنی ٹی بی کا ان کو ٹیکہ دیا جاتا ہے. 1.5 مہینے کی عمر میں بچے کو ڈفتیریا کا، کالی کھانسی کا، ٹیٹنس کا ٹیکہ دیا جاتا ہے. اور پولیو کی روک تھام کے 3 ڈوز جو ہے 1 ماہ کے وقفے سے دیے جاتے ہیں. 5 سال کی عمر تک جو ہے بچے کو پولیو کے ڈوز دیے جاتے ہیں. اس کے علاوہ کھناک، کالی کھانسی اور ٹیٹنس کی روک تھام کا مجموعی ٹیکہ ہوتا ہے، اس لیے اسے سہ عصری کے نام سے جانا جاتا ہے. یہ ٹرپل ٹیکہ اسے کہتے ہیں، اور یہ ٹرپل ٹیکہ لگایا جاتا ہے. جبکہ پولیو کی روک تھام کے لیے پولیو کے ڈوز جو ہوتے ہیں وہ منہ سے پلائے جاتے ہیں. باقی سب کے ٹیکے جو ہے یا تو کاندھے پر یا تو جو ہے کمر پر دیے جاتے ہیں. بالکل ویسے ہی اب کووڈ-19 کی بھی ویکسینیشن تیار کر لی ہے ہماری حکومت نے. تو فی الوقت جو ہے صرف جو بوڑھے افراد ہیں ان کو یہ ویکسینیشن دی جا رہی ہے، لیکن دھیرے دھیرے یہ تمام لوگوں کو دی جائے گی، چاہے وہ چھوٹے بچے ہوں یا بڑے ہوں یا بوڑھے ہوں. تو جب ہماری باری آئے تو ہمیں بھی جو ہے یہ ویکسینیشن ضرور لینی ہے، تاکہ ہم کووڈ-19 کے وائرس سے ہمارے جسم کے اندر جو ہے لڑنے کی طاقت پیدا ہو، ہماری قوت مدافعت میں جو ہے اضافہ ہو اور ہم اس بیماری میں مبتلا نہ ہو. اس کے بعد ہے عوامی صحت کی سہولتیں. مختلف قسم کی سہولتیں جو ہیں عام پبلک کے لیے حکومت کی طرف سے یا NGOs کی طرف سے فراہم کی جاتی ہیں، جس میں سب سے پہلا ہے کیمپ. متعدی اور وبائی امراض کی روک تھام کے لیے قومی سطح پر صحت اور سماجی بہبود کے کام کیے جاتے ہیں. اجتماعی ٹیکہ اندازی کے پروگرام محکمہ قومی صحت کے تحت ترتیب دیے جاتے ہیں. بچوں کے ماہرین کے ذریعے ٹیکہ لگانے کا انتظام کیا جاتا ہے. اس کے لیے خصوصی میڈیکل کیمپس جو ہے فری میڈیکل کیمپس ہوتے ہیں، یا کہیں کہیں پر بہت معمولی سی 10-15 روپے کی فیس لی جاتی ہے اور اس طرح سے وہاں پر علاج کیا جاتا ہے یا ویکسینیشن دی جاتی ہے. گاؤں میں ابتدائی صحت مراکز کھولے جاتے ہیں، یعنی پرائمری ہیلتھ سینٹرز جسے کہتے ہیں. موبائل اسپتال معذوروں کی بہبودی کے لیے رقم اور ایمبولینس جیسی خدمات میں صحت کی انجمنیں بھی بنائی جاتی ہیں. صحت کی انجمنوں میں بھی خون پیشاب کی جانچ کی جاتی ہے، ایکس رے اور اسکین، مختلف قسم کے سونوگرافی کی سہولتیں بھی دستیاب ہوتی ہے، جس کی وجہ سے مریضوں کو فوراً طبی امداد ملتی ہے، کم وقت میں ملتی ہے، مرض کا پتہ لگ جاتا ہے، جس کی وجہ سے بیماری کا علاج کرنے میں آسانی ہوتی ہے. صحت پر مبنی پروگرامز جو ہے رکھے جاتے ہیں بہت سارے علاقوں میں، عموماً گاؤں میں یا جو سلم ایریاز ہوتے ہیں، جھوپڑ پٹی کے علاقے ہوتے ہیں جہاں پر لوگ ایک دوسرے سے بہت قریب رہ رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے صفائی کا انتظام کرنا ممکن نہیں ہوتا. تو عموماً ایسے علاقوں میں وہاں کے پرائمری ہیلتھ سینٹرز اور اس علاقے کے جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں وہ صحت پر مبنی پروگرام جو ہے گھر گھر جا کر کرتے ہیں، یا ہفتے کا ایک دن مقرر کیا جاتا ہے اور اس دن جو ہے وہاں پر پروگرامز رکھے جاتے ہیں. اس کے علاوہ بڑی بڑی شہروں میں باقاعدہ سے بڑے بڑے ہالز اور کانفرنس رومز میں صحت پر مبنی پروگرامز بھی منعقد کیے جاتے ہیں. موبائل اسپتال تمام لوگوں تک جو ہے
طبی امداد پہنچنی چاہیے، اس کے لیے اس طرح سے گاڑیوں میں اسپتال شروع کی گئے ہیں جس کو موبائل ہاسپٹل کہتے ہیں یا چلتا پھرتا دواخانہ آپ اسے کہہ سکتے ہیں، اور یہ دور دراز کے علاقوں میں اس طرح سے موبائل ہاسپٹل لے جائے جاتے ہیں تاکہ وہاں کے لوگوں کو بھی طبی امداد مل سکے۔ اس طرح کے موبائل ہاسپٹلس کے اندر تمام سہولتیں موجود ہوتی ہے پوری، جیسے دواخانہ ہوتا ہے، بیڈ ہوتا ہے، آکسیجن کا انتظام ہوتا ہے، دوائیوں کا انتظام ہوتا ہے، ڈاکٹرز، نرس سب اس میں موجود ہوتے ہیں، اور لوگ جو ہے دور دراز سے جب یہ گاڑیاں ان تک پہنچتی ہیں تو لوگ بھی جو ہے آ کر اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اب اس کے علاوہ عوامی بیداری کے لیے بھی مختلف پروگرامز رکھے جاتے ہیں، پینے کے پانی اور غذائی اشیاء کے تعلق سے لوگوں کو معلومات دی جاتی ہے، ماحول کو صاف رکھنے کی تاکید کی جاتی ہے۔ اب عوامی مقامات پر تھوکنے پر قانونی پابندی عائد ہے، یعنی اگر کوئی شخص کسی کھلی جگہ پر تھوکتا ہوا پایا جاتا ہے تو اسے ڈن دینا پڑ سکتا ہے، یعنی اسے فائن دینا پڑتا ہے، ساتھ ہی ساتھ اس کو جیل بھی ہو سکتی ہے۔ اس پابندی کا اہم مقصد امراض کے پھیلاؤ کو روکنا ہے۔ اس کے علاوہ صحت سے متعلق نشر و اشاعت کے ذریعے عوام میں بیداری لائی جاتی ہے۔ ٹی وی پر عوامی بیداری کے پروگرامز دکھائے جاتے ہیں، جیسے کہ پانی کو چھان کر پئیں، اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھیں۔ آپ لوگوں نے ٹی وی پر امیتابھ بچن کی ایڈ ضرور دیکھی ہوگی، 2 بوند زندگی کی، ہے نا؟ تو اس طرح کی ایڈورٹیزمنٹ ٹی وی پر دکھائی جاتی ہیں تاکہ لوگوں کے اندر بیداری پیدا ہو سکے۔ آج کل سوشل نیٹ ورک کا استعمال لوگ بہت زیادہ کر رہے ہیں، اس لیے آج کل ٹی وی کے ساتھ ساتھ فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور یوٹیوب وغیرہ پر بھی اس طرح کے عوامی بیداری کے پروگرامز دیکھنے کے لیے ملتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ قدیم زمانے میں ایسا سمجھا جاتا تھا کہ خدا کے قہر، جادو ٹونے اور آسیب کی وجہ سے انسان بیمار پڑتا ہے؟ ان کا علاج بھی دہشت ناک طریقے سے مختلف قسم کے جادو ٹونے کے ذریعے کیا جاتا تھا۔ سائنسدانوں نے تحقیق کر کے یہ دریافت کیا کہ امراض جو ہوتے ہیں وہ خوردبینی جانداروں کی وجہ سے ہوتے ہیں، مختلف قسم کے جراثیم، وائرسز کی وجہ سے ہم بیمار پڑتے ہیں۔ اس طرح انہوں نے قدیم عقیدے کو جو ہے انہوں نے غلط ثابت کیا کہ بیماریاں جو ہوتی ہیں وہ کسی جادو ٹونا یا آسیب کی وجہ سے نہیں ہوتی، بلکہ خوردبینی جراثیم کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ دیکھیے تو بیماریاں کس وجہ سے ہوتی ہیں؟ ہم خوردبینی جراثیم کی وجہ سے بیمار پڑتے ہیں، اس لیے جب ہم بیمار پڑیں تو ہمیں ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے، کسی بابا کے پاس نہیں جانا چاہیے۔ لیکن تمام خوردبینی جاندار جو ہے برے نہیں ہوتے، بلکہ کچھ خوردبینی جاندار فائدہ مند بھی ہوتے ہیں۔ تمام خوردبینی جاندار امراض کا باعث نہیں بنتے، بلکہ کچھ خوردبینی جاندار انسان کے لیے مفید ہوتے ہیں۔ دودھ سے دہی بننے کا عمل خوردبینی جانداروں کی وجہ سے ہوتا ہے، اور آپ کو پتا ہے دودھ سے جو دہی بنتا ہے وہ دراصل دودھ خراب ہوتا ہے تو دہی بنتا ہے۔ خوردبینی جاندار جو ہے اس دودھ میں عمل کرتے ہیں جس کی وجہ سے وہ دہی میں تبدیل ہوتا ہے، اور یہ دہی صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہوتا ہے۔ بالکل ویسے ہی امبولی، اڈلی، ڈوسا، میدو وڑا جو آپ لوگ کھاتے ہیں، وہ بھیگے ہوئے آٹے میں، چاول اور اڑد کی دال کے بھیگے ہوئے آٹے میں خوردبینی جانداروں کی وجہ سے خمیر پیدا ہوتا ہے، یعنی وہ آٹا ڈبل ہو جاتا ہے، اور پھر ان سے یہ چیزیں تیار کی جاتی ہیں، اور یہ تمام چیزیں بھی بہت مفید ہیں۔ تو اگر ہمیں اپنے آپ کو بیماریوں سے بچانا ہے تو ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ ہمیں صفائی کا خیال رکھنا ہوگا، اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو، اپنے ماحول کو، اپنے ایریا کو، اپنے محلے کو ہمیں صاف ستھرا رکھنا ہوگا۔ دوسری اہم چیز ہے وہ ہے بیلنس ڈائٹ، یعنی متوازن غذا۔ باہر کی تلی ہوئی چیزیں اور چائنیز آئٹم اور پیکٹ میں ملنے والے چپس، بسکٹس کی بجائے ہمیں گھر کا کھانا کھانا چاہیے۔ سبزی، ترکاری اور فروٹس کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے۔
گوشت، مچھلی، انڈے ہماری غذا میں شامل ہونے چاہیے، اور اسے ہی متوازن غذا یا بیلنس ڈائٹ کہتے ہیں۔ اس کے بعد آخری مرحلہ کیا ہے بیماری سے بچنے کا؟ وہ ہے ٹیکہ اندازی، ویکسینیشن۔ جب کبھی بھی کوئی نئی بیماری آتی ہے تو اس کا ٹیکہ بھی ایجاد کیا جاتا ہے، تو ہمیں جو ہے اس طرح کے جب ٹیکے آئیں تو ہمیں ٹیکے ضرور لگوانے چاہیے تاکہ بیماری کی روک تھام کی جا سکے۔ تو بچوں آج کے لیے بس اتنا ہی۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ امید ہے جو کچھ بتایا گیا وہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا، اور اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آئی ہے تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو اچھا لگا ہے تو پلیز ہمارے ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، ہمارا چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ سبسکرائب کرنے کے بعد پریس دا بیل آئیکن ٹو گیٹ آل دی نوٹیفیکیشنز۔ تو اب آپ لوگوں سے اگلے ہفتے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ہمارے یوٹیوب چینل کو دیکھتے رہیے۔ تو بچوں مجھے امید ہے جو کچھ آج آپ کو پڑھایا گیا وہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا، اور اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آیا ہے تو ہمارا یہ ویڈیو یوٹیوب پر بھی اویلیبل ہے، آپ اسے دوبارہ سے جو ہے دیکھ سکتے ہیں، اور اپنے ساتھ جو ہے اپنی ٹیکسٹ بک ضرور رکھیے تاکہ آپ کو جو ہے تمام پوائنٹس اچھی طرح سے سمجھ میں آئے۔ تو اب آپ لوگوں سے انشاءاللہ اگلے ہفتے ایک نئے ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔